अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। वेलकम टू माय चैनल एस्लॉ लर्निंग। आज इस वीडियो के ज़रिए अपडेट किया जाएगा ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के स्टूडेंट्स को। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लास्ट में एक हीयरिंग के हवाले से मामला थे, और जिसमें 3 साल प्रोग्रामिंग के जो पार्ट 2 के स्टूडेंट्स के इम्तहानात के हवाले से मामला जो है उलझन का शिकार, और बहुत सारे स्टूडेंट्स की जनाब मुख्तलिफ़ किस्म के कमेंट्स और स्टूडेंट कम्युनिटी की जानिब से कोर्ट का फेस करना बड़ा अच्छा स्टेप, जिसमें 15 डेज स्पीकिंग के हवाले से यूनिवर्सिटी की जो है वो एक ऑर्डर की तमीली की वजह से बात की गई। और उसको मैंने पढ़ा भी और शेयर भी देखा और किया भी आपके साथ, इसकी ट्रांसलेट भी की। अब इसके अहम नुक्ता नज़र पर हम लोग डिस्कस करें तो इस रिपोर्ट के मुताबिक तमाम स्टूडेंट्स जो पार्ट 2 के हैं, जिन्होंने पार्ट 1 पास किया हुआ है बाशमूल गूस लॉ कॉलेज, जैनियन और नॉन जैनियन दोनों के लिए बेनिफिशरी पॉइंट हैं। अब जो ये जो बेनिफिशरी पॉइंट है, इसमें सबसे पहले तो पाकिस्तान बार कौंसल का जो एक चीज़ का हर्डल बना के बैठे रहना, उसके लिए जो है ना एक एंटी, जिसम कहते हैं कि एक एंटी आंसरिंग का, ठीक है, जिस पर जो है इनका जो मौक़िफ़ यूनिवर्सिटी पकड़ा है, नहीं जी नहीं असी होड़ नहीं देना। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें लचकदार होंगी अब इंशाल्लाह। यू नीड नॉट वरी अबाउट थिंग। इनका जो हर्डल बना हुआ था कि हम ये चीज़ें होने नहीं देंगे, तो वो काफ़ी वीक होगा। इसमें सबसे पहले जिस पॉइंट को मैं देखूंगा जो कि स्टूडेंट कम्युनिटी के हक़ में है, वो ये है कि लास्ट में जब एक टीम बनाई गई थी स्टूडेंट्स के रिकॉर्ड वेरिफिकेशन पर, और जिसमें 3 यूनिवर्सिटी है, पंजाब यूनिवर्सिटी है, जीसी यूनिवर्सिटी है, एजुकेशन यूनिवर्सिटीज़ के वीसीस को और जो है टीम बनाकर बच्चों के जो है रिकॉर्ड वेरिफिकेशन और इनके फ़ीचर्स के हवाले से जानने के लिए चुना गया। उन्होंने तहकीक भी की, तो उनकी तहकीक को आगे रखा गया, जिसमें सबसे बड़ा जो पॉइंट था वो ये हक़ में आता है कि एक कॉलेज है जो 2018 में भी जो है वो अलहक नहीं हो पाया, फिर उसको अथॉरिटी भी दी गई 18 वाले बैचेस में इनटेक करने की, और उन्हें की भी। चले ठीक है, मान लिया उसने कागजात सबमिट करवाए थे और मामला हुए, चले 18 तक उसको एक्सेप्ट कर लिया गया। जो 18 में रजिस्टर हो रहा है वो कॉलेज 2017 की सीट्स कैसे ज्वाइन कर सकता है, जबकि उसकी एफिलेशन तो 18 में हो रही थी। तो वो 17 की सीट में भी उस 315 स्टूडेंट्स को उसने जो है ना वो ऐड करवा दिया, और इन लोगों ने उनके कार्ड जारी कर दिए। फिर यूनिवर्सिटी ने रिकॉर्ड वसूल किया है, प्रॉपर एक चैनल ऑनलाइन पोर्टल के ज़रिए डॉक्यूमेंट्स ली हैं, रजिस्ट्रेशन कार्ड रिटर्न किए हैं, फिर जो है एग्ज़ाम फॉर्म एक्सेप्ट किया है, फीसिस एक्सेप्ट की हैं, रोल नंबर स्लिप दी है, रिज़ल्ट दिया है। आफ्टर ऑफ दिस बाद ऐसा ये कहना कि ये कॉलेजेस जेन्युइन नहीं है, स्टूडेंट कम्युनिटी जेन्युइन नहीं है, समथिंग लाइक दैट, आप कुछ भी जो है वो ऐसे पब्लिकेशंस पर लगाते हैं। तो आई थिंक सो कि इस रिपोर्ट के मुताबिक इन रिपोर्ट वाले कह रहे हैं कि ये सारे की सारी गलती यूनिवर्सिटी के इंतज़ामिया की है, यूनिवर्सिटी के यूज़लेस सिस्टम की है। यहाँ पर कुछ लोगों ने अपने ज़ाती मफाद के लिए कुछ कॉलेजेस से मिलकर ये सारा मामला किया है, जो कि स्टूडेंट कम्युनिटी के सर नहीं चाहता है। तो गवर्नर ने जब इन तमाम रिपोर्ट्स के इनके पीछे गवर्नर ने इस चीज़ की जिनको अदाव की थी कि आप लोग जो है तहकीक करके बताएं, तो गवर्नर ने कहा ठीक है भाई, जो भी एक तो एक्स्ट्रा सीट यूज़ हुई हुई हैं, ठीक है, इन तमाम से जो है वो 5,000 लेकर इनको अलाउ करें। दूसरा जो माजी में हो गया यूजलेस सिस्टम की वजह से, अब जो भी बच्चे गज़ट में आ चुके हैं आप इनको रन करें। अब ये तो आ गया स्टूडेंट के हक़ में वाइस चांसलर का फ़ैसला। अब पीबीसी जो एक हर्डल बना के बैठा हुआ है, नहीं जी नहीं जेआईटी की रिपोर्ट और ये समथिंग लाइक दैट, तो जेआईटी की रिपोर्ट में भी अब हम पाया जाता है, उन्होंने भी फर्स्ट जो है ना वो मंजिल में ये बात तय कर दी थी कि 6,227 स्टूडेंट्स जेन्युइन है, और इनके कॉलेजेस भी ओके हैं, एफिलेशन उनकी थी, उन्होंने बच्चों को अडॉप्ट किया और अपने एफिलेशन के मुताबिक बच्चों को आगे लेकर चले। ठीक है, वहाँ पर मिस्टेक्स है समथिंग लाइक दैट, और जो भी मामला हैं वो देखें। और एक सुप्रीम कोर्ट की जब ये पहली रिट हुई थी, जिसमें मलक अनीक खटाना की 134/2022 रिट जो है वो
اس کو گراؤنڈ بنا کر، جو کہ آئینی ریٹ تھی، اور جو ہے 6/1/2020 کو ریٹ کو جناب اعلیٰ ان دی منتھ آف مئی 25 مئی کو رکھا گیا، اور اس کی 6 جون کو یونیورسٹی کو طلب کیا گیا۔ تو اس دوران امتحان کے انعقاد کروانے کے حوالے سے گورنر نے بھی کہہ دیا تھا، پھر ان لوگوں نے اس کو ہرڈل بنا لیا، پھر وہ آگے بڑھتا گیا۔ اب یونیورسٹی نے اپنے ہاتھ کو جو ہے وہ کاٹ کے دیے ہیں ان سب کو، کہ ہم سیکیورٹی رپورٹ کر رہے ہیں، یہ نون جینین ہے، یہ فلاں جینین ہے، یہ اس طرح۔ تو یہ جو بھی مس ہینڈلنگ ہے یونیورسٹی اور کالجز کی ملی بھگت ہے، اسٹوڈنٹ اس میں مکمل طور پر انوسنٹ ہے، اور ان کو کنٹینیو کرنا چاہیے۔ اسپیشلی اس رپورٹ کے مطابق جو دیکھا گیا، انہوں نے جینین اور نان جینین والا کنسپٹ ہی ختم کر دیا۔ انہوں نے کہا جی جو بھی معاملہ ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ کالجز کے جناب جو پروسیس کے حوالے سے بات کی جائے وہ سب سٹینڈرڈ ہے، اور ان کو یونیورسٹی اکوموڈیٹ کرے ٹو دا پوائنٹ۔ یہ میں نے کھلی بات آپ کو بتا دی ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ایگزام رک رہے ہیں 17 والے بیچ، 18 والے بیچ، یہ منشا جو ہے وہ بار کونسلز کی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یہ منشا کالج یونیورسٹیز والے خود اس کو روک رہے ہیں، جبکہ ہم نے متعدد بار میں رپورٹس کی ہیں۔ میں نے بتایا کہ 2 فروری 2024 کو 21 فروری 2024 کو جناب اعلیٰ ڈائریکٹر آف لیگل ایجوکیشن کمیٹی کی جانب سے رپورٹ آئی تھی کہ آپ امتحان لیں۔ اسی طرح دسمبر 2023 میں بھی رپورٹ تھی کہ انہوں نے کہا جی امتحان لیں۔ اسی طرح اس سے قبل بھی رپورٹس آئیں، جناب اعلیٰ مئی جون کے مہینے میں بھی رپورٹس تھیں 2022 میں کہ آپ امتحان لیں۔ امتحان کو کہیں بھی روکنے کے حوالے سے پاکستان بار کونسل کا موقف نہیں تھا، صرف اور صرف ایک ریکوائرڈ تھا، وہ تھی رپورٹس اور اسکروٹنی ڈیٹیلز اور تمام اسٹوڈنٹس کو۔ اب جب یہ سارے معاملات ہوتے ہیں تو سب سے پیچھے کہ اس نے بھاگنے کی کوشش کی یونیورسٹی نے۔ اب ایٹ دی ایڈ یونیورسٹی جو ہے اب یہ سٹیپ لے کہ جن ممبران نے مسٹیک کی ہے، چاہے وہ فائنانس ڈپارٹمنٹ سے ہیں، کمپیوٹر ڈپارٹمنٹ سے ہیں، چاہے جس ڈپارٹمنٹ سے بھی ہیں، آپ لوگ انہیں پنش کریں، اسٹوڈنٹ کو پنش کرنا بنتا ہی نہیں ہے۔ اور جو ان کارروائی کے حوالے سے ان لوگوں کے جن لوگوں نے مس یوز آف اتھارٹی کیا ہے، کیا انہوں نے لائے عمل اختیار کیا ہے، تو اس رپورٹ کے مطابق بھی اسٹوڈنٹ کو انوسنٹ کہا گیا۔ فیکٹس یہی ہیں کہ یونیورسٹی اور کالجز کی ملی بھگت سے ساری غلطیاں ہوئی ہیں، اسٹوڈنٹ مکمل طور پہ انوسنٹ ہے، اور اسٹوڈنٹس کو ہر حال میں یونیورسٹی اڈاپٹ کرے، اور یونیورسٹی کسی بھی طرح سے رائٹ نہیں رکھتی کسی بھی اسٹوڈنٹس کو وڈرا کرنے کے۔ جو معاملات ہوئے یونیورسٹی اس میں مکمل طور پر ذمہ دار ہے، اور یونیورسٹی اپنی ذمہ داری نبھانے کے لیے تیار بھی ہے۔ اب مسئلہ کس کو ہے؟ یہ CPBC کو ہے۔ اب اس حوالے سے ان کو جو ہے نا وہ اعتماد میں بھی لینا ضروری ہے، چونکہ یہ اسٹوڈنٹ حق رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ ان کو ان کا حق ضرور ملے گا، اور وداؤٹ اینی اسٹرانگ لیڈ ان کو نکالا بھی نہیں جا سکتا۔ تو یہ پوری امید ہے کہ انشاءاللہ تمام اسٹوڈنٹس اکوموڈیٹ کیے جائیں گے، اور کسی بھی صورت میں کسی کی غلطی کی سزا کسی دوسرے کو نہیں دی جائے گی۔ سسٹم کی سزا اسٹوڈنٹ کمیونٹی کی نہیں دی جائے گی، جو میں نے اس رپورٹ کا لب و لباب نکالا ہے۔ اور بہت جلدی آپ دیکھیے گا اس طرح کا ایک آرڈر آپ کی صورت میں آنے والا ہے، اور میرے الفاظ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اللہ قبول فرمائے، اور آپ کو جلد سے جلد اکوموڈیٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، ان کے دلوں میں نرمی رکھے، اور اسٹوڈنٹس کو اب اڈاپٹ کرنے۔ یار 7 سال ہو گئے، بہت عرصہ ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں کیسا تھا 7 سال قبل، اور ان 7 سالوں میں اگر ہم لوگوں نے اس میں ایڈمیشن ٹیک نہ کیا ہوتا تو آج ہم کیا ہوتے۔ تو یہ امپیریٹو لاس ہے، اس کا کوئی رد و بدل نہیں ہے۔ کمپنسنٹ یہی ہے کہ چپ کر کے ان کو لاؤ کرو۔ اور ایک اور چیز اس میں تھی کہ ایسے اسٹوڈنٹ جن کا پارٹ 2 کا داخلہ چلا گیا ہوا تھا، ان کا تو اسٹڈی سینٹر بننا پڑھانا سمجھ نہیں آ رہا۔ ہاں بعد ازاں کوئی پارٹ 2 میں آ رہا ہے تو ہم لوگ اس کے حوالے سے گزارشات تو نہیں کریں گے، لیکن جن لوگوں کے فارم جا چکے ہیں، آپ نے سپلی کے تو پیپر لے لیے تھے، لیکن اینول کے پیپر کس نے لینے تھے؟ تو یہ چیزیں جو ہے نا اس پر پارٹ 2 کے اسٹوڈنٹس کو انشاءاللہ ایگزام کی طرف لے کے جائیں گے، اور وہ پارٹ 3 اسٹڈی سینٹر میں آئیں گے۔ باقی جن لوگوں کی سپلی میں کلیئر ہوگی وہ پارٹ 2 میں آئیں گے۔ باقی اب جو ہے مزید اس پر جو ہے کاوش جاری ہے، آپ لوگ دعا کریں، انشاءاللہ پارٹ 2 کے امتحان ہوں گے انشاءاللہ، جن کے داخلہ فارم جو ہے 2022 میں ہی جا چکے تھے، جب جو ہے سپلیمنٹری ایگزام 2019 کے داخلہ فارم وصول کیے گئے۔ اب بہتر علم، بہتر رزق، ہر چیز اللہ کے اختیار میں، تو مایوسی کفر ہے، مایوس نہیں ہونا آپ لوگوں نے۔